ویلکم بیک. اہم خبر ہے، سوشل میڈیا پر جعلی خبروں نفرت انگیز مواد شیئر کرنے والوں کے خلاف اب جو ہے ایف آئی اے بھی کارروائی کرے گا. حکومت نے وفاقی تحقیقاتی ادارے کو مزید اختیارات دینے کے لیے قانون میں ترمیم کی اصولی منظوری کر لی ہے. اسی پر بات کریں گے سما کے نمائندے خصوصی عثمان خان سے. عثمان، ایف آئی اے کو مزید کیا اختیارات دیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، جو سوشل میڈیا کو اپنے مضمون مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں ان کے خلاف جو ہے یہ گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ایک ترمیم سرکولیشن کے ذریعے ترمیم کی منظوری دی گئی ہے جس میں ایف آئی اے کو طاقتور بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ایف آئی اے میں ترمیم کی اپنی منظوری پارلیمنٹ سے بھی لی جائے گی. پارلیمنٹ سے ترمیم کی منظوری کے بعد ایف آئی اے سوشل میڈیا پر نفرت انگیز مواد پر کارروائی کر سکے گا. اس اسمبلی میں کہا گیا کہ نفرت انگیز مواد اداروں میں بغاوت اور اکسانی جیسے معاملات سوشل میڈیا پر بہت زیادہ آ گئے ہیں. غلط خبروں کی بھرمار ہے اور غلط خبریں ریاست کے اداروں کے اہلکاروں میں بغاوت کو جنم دے سکتی ہیں. غلط خبریں کسی گروہ اور کمیونٹی کو ایک دوسرے کے خلاف بھڑکا سکتی ہیں. اس لیے تعزیرات پاکستان کی دفعہ 505F جو ہے وہ ایف آئی اے کے ایکٹ میں شامل نہیں ہے، اسے ایک سیٹ کو شامل کیا جائے، اس کی منظوری دی گئی ہے. اور ترمیم کے بعد سوشل میڈیا پر کسی قسم کی جعلی خبر اور اختیار ایف آئی اے کو ہوگا. ٹھیک ہے عثمان، بے حد شکریہ آپ کا.